अस्सलाम वालेकुम मेरे अज़ीज़ो, आपका अपना मेज़बान आसम जलाल। आप मेरे यूट्यूब चैनल देखना तो मेरे अज़ीज़ो को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मैं इन तमाम ताकतवर अदारों, हमारी हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट को चैलेंज करता हूँ, ओपन चैलेंज करता हूँ कि जो लोग कह रहे हैं कि हमारे मफरूर नवाज शरीफ साहब, मुजरम नवाज शरीफ साहब इस वक्त पाकिस्तान के सबसे पॉपुलर लीडर बन चुके हैं। मैं फिर आपको कहता हूं कि होश के नाखून लीजिए। ये वो शख्स है जिसकी अगेंस्ट हमारी पाकिस्तानी कौम में इस कदर नफरत भरी जा चुकी है कि लोग इसकी शक्ल देखना भी गवारा नहीं करते। आप सिर्फ 2 घंटे पहले ये अनाउंस कर दें कि फलां टाइम फलां दिन इमरान खान को रिलीज किया जा रहा है और फलां ग्राउंड में उसने तकरीर करनी है, तो फिर देखना पब्लिक का समंदर किस तरह उमड़ कर वहां आता है। आपकी मां मर जाएगी, आपकी नींद हराम हो जाएगी। जो बीच आप इमरान खान के खिलाफ बोल रहे हैं, हमारी पाकिस्तानी कौम में दिन ब दिन नफरत बढ़ती चली जा रही है। फाइज ईसा साहब की खिदमत में ये गुजारिश करूंगा कि आप ये झोंक मारना छोड़ दें। आप ये जानते हुए कि इमरान खान निर्दोष शख्स है, आपने उसे अडयाला जेल में जरूर डाल रखा है, लेकिन ये याद रखना, जिस दिन इमरान खान जेल से रिलीज हुआ, आप सब का जीना वो हराम कर देगा। अब भी वक्त है कि इंसाफ का दामन थामिए और इमरान खान पर जितने भी आपने झूठे केसेस बनाए हुए हैं उनका खात्मा कर दीजिए। हमारे मुल्क दुश्मन पैसा लूट कर इंडिया समेत सारी दुनिया में इनके कारोबार हैं। क्या ये अनोखे लाडले हैं मेरे अजीजों? इनके लाज बाहर, जायदादें बाहर, इनकी औलादें बाहर और सब कुछ बाहर, सिर्फ पाकिस्तान को लूटने के लिए, सियासत करने के लिए ये पाकिस्तान आते हैं। आप वॉल्यूम 10 खोल कर देख लें मेरे अजीजों, मेरे रहमतों, सारी दुनिया में इस शरीफ खानदान के तकरीबन 21 मुल्कों में इनके कारोबार फैले हुए हैं। वो पैसा कहाँ से आया मेरे अजीजों? आप लोगों का ही पैसा है, आप लोगों की खून पसीने की कमाई जो ये लूट कर हमारे पाकिस्तान में ले गए हैं और सारी दुनिया में ये यशियाँ करते फिर रहे हैं। जिस मुल्क में भी आप जाएंगे, इनकी फैक्ट्रियाँ, इनके कारोबार, इनकी बिल्डिंगें, इनकी जायदादें, लेकिन इज्जत एक टके की नहीं है। जहाँ कहीं भी ये ख़ानदान जाता है, सवाए चोर चोर के नारों के अलावा इनको और कुछ सुनाई नहीं देता। तो अब भी वक्त है नवाज शरीफ साहब, अब भी वक्त है। इंसानियत का दामन थाम लीजिए, छोड़ दीजिए हमारी मासूम कौम पर जुल्म करना। बहुत पैसा कमा लिया है, अब भी इंसान बन रही है। हमारी पाकिस्तानी मासूम कौम आपको एक दफ़ा ज़रूर माफ़ कर देगी और इस मौके को ज़ाया मत कीजिए। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान किसी कंजर खाने से कम नहीं है मेरे अजीज़ों। कंजरी के कोठे की तरह यहाँ भी पहले फैसले तय होते हैं, यहाँ भी पहले दाम तय होते हैं, लेकिन कंजरी फिर भी इनसे कई दर्जे बेहतर है। वो जब भी किसी से अपना दाम तय करती है उसको पूरा करती है, लेकिन हमारी सुप्रीम कोर्ट जो ज़्यादा बोली दे उसके साथ उठकर चल पड़ती है। तो मैं फिर अपनी सुप्रीम कोर्ट के जजेस को यही गुजारिश करूंगा कि इतना बड़ा दाग आपके मुंह पर लग चुका है, अब भी वक्त है। चीफ जस्टिस जनाब फाइज ईसा साहब, अब भी वक्त है, आप इमरान खान का साथ दीजिए, हमारी पाकिस्तानी कौम पर शफकत का हाथ रखिए। ये जो अदारा, ये आपका सुप्रीम कोर्ट हमारे पाकिस्तान के हकूक़ का सबसे बड़ा दुश्मन बन चुका है और आप इसे अच्छी तरह जानते हैं, लेकिन फिर भी आप यू टर्न नहीं ले रहे। इसका अंजाम आप अच्छी तरह जानते हैं। रिटायर्ड जनरल बाजवा, जिसने सिर्फ 6 माह में 12 अरब डॉलर कमाए, और ये वाह ख़ानदान है मेरे अजीज़ों जिसे दुनिया में रहने के लिए कोई जगह नहीं मिल रही। हर शख्स इस ख़ानदान से नफरत कर रहा है और ये गरीब आवाम का लूटा हुआ पैसा इस ख़ानदान के लिए वबाले जान बन चुका है। और ये
مثال بھی بڑی فٹ بیٹھتی ہے کہ حرام کی کمائی کتوں نے اڑائی۔ اب بھی وقت ہے جنرل باجوہ صاحب، پاکستان تشریف لائیے، عمران خان کی فیور میں آ کر سپریم کورٹ میں کھڑے ہو کر شہادت دیجیے کہ عمران خان ایک ایماندار شخص ہے۔ آپ نے جتنی بھی ایویڈنس اس کے خلاف دی ہیں وہ سب جھوٹ اور نفرت پر مبنی تھی۔ پی ٹی آئی کے کارکنوں نے الیکشن جیتنے کا سب سے آسان طریقہ ڈھونڈ لیا ہے کہ اگر یہ لوگ انہیں باہر نہیں نکلنے دیتے، کیمپین نہیں کرنے دیتے۔ اسے ذرا غور سے سنیے میرے عزیزوں، آپ کو باہر نکلنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ ہمارا ووٹ عمران خان کی امانت ہے اور ہم کبھی بھی امانت میں خیانت نہیں کریں گے۔ اور پھر یہ حدیث نبوی بھی ہے کہ امانت میں خیانت مسلمان کبھی نہیں کرے گا۔ صرف آپ کو الیکشن والے دن باہر نکلنا ہوگا، اور یہ جو عمران خان کی امانت ہے نا میرے عزیزوں، آپ نے کاسٹ کرنی ہے، پھر دیکھنا کیا انجام ہوتا ہے۔ یہ جتنی چاہے دھاندلی کر لیں، کتنی دھاندلی کر لیں گے، ان کے بس کی بات نہیں ہوگی۔ اور یہی ایک واحد طریقہ ہے، یہی ایک پی ٹی آئی کے کارکنوں کا نعرہ بن چکا ہے۔ تو میرے پاکستانی بہنوں اور بھائیوں، عمران خان کے جاروں، اس پر آپ نے عمل کرنا ہے اور بڑھ چڑھ کر آپ نے الیکشن میں حصہ لینا ہے۔ ہماری اسٹیبلشمنٹ اور سپریم کورٹ کو پتہ ہے کہ اگلا وزیر اعظم کون ہوگا۔ آپ بھی اچھی طرح جانتے ہیں کہ یہ مفرور نواز شریف کو چوتھی دفعہ وزیر اعظم آپ پاکستان بنانے جا رہے ہیں۔ تو پھر یہ کیا الیکشن کا ڈرامہ کیوں اربوں روپیہ ہماری پاکستانی قوم کا بگاڑنے جا رہے ہیں؟ اناؤنس کر دو، بس اناؤنس کر دو کہ اگلا وزیر اعظم آپ پاکستان یہی مفرور نواز شریف ہوگا۔ اس سے بڑی لعنت آپ کے منہ پر دنیا میں اور کوئی نہیں مارے گا۔ اب بھی وقت ہے آصم منیر صاحب، فائز عیسیٰ صاحب، قاضی فائز عیسیٰ صاحب، ہماری پاکستانی قوم کو آپ کی رگ رگ کا پتہ چل چکا ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے، کیسے الیکشن لڑوانے ہیں۔ اب بھی وقت ہے، ہماری پاکستانی قوم پر رحم کیجیے، مت ظلم کیجیے ان پر، اور اس چور نواز شریف کو مت چوتھی دفعہ وزیر اعظم آپ پاکستان بنائیے۔ پاکستان تباہ و برباد ہو جائے گا۔ ان کا کیا ہے، یہ پھر ملک چھوڑ کر بھاگ جائیں گے، لیکن یہ سارا کا سارا ملبہ آپ پر پڑے گا۔ ہماری پاکستانی قوم آپ کو بھاگنے نہیں دے گی۔ تو آپ کے لیے یہی بہتر ہے کہ آپ یو ٹرن لے لیجیے اور انصاف کا دامن تھامیے۔ تو میرے عزیزوں، میرے ہموطنوں، اس کے ساتھ میں آپ کی دعاؤں سے آپ سے اجازت چاہوں گا۔ عمران خان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ تھینک یو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، میں سمی ابراہیم ہوں اور آپ ہمارا یوٹیوب اور فیس بک چینل دیکھ رہے ہیں۔ الیکشن کمیشن نے شیڈیول کا اعلان کر دیا، لیکن کل جو ڈرامہ ہوا اس نے ہمارے اس نظام کی بہت ساری منافقتوں کو بھی ایکسپوز کی کہ کس طرح جو ایک پاپولر لیڈرشپ ہے اس کو کس طرح ٹارگٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور کس طریقے سے ان کو دیوار کے ساتھ لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ کل رات الیکشن کمیشن کی پٹیشن بظاہر جو فائل ہوئی، اس پر جو بھی گفتگو کی چیف جسٹس صاحب نے، ان کے ساتھی ججز نے، اس نے ایک چیز تو اسٹیبلش کر دی ہے کہ عمران خان جو ہے اس کے خلاف ایک نیکسس ہے، اور اس میں جو پاکستان کی اعلیٰ عدلیہ کے ججز ہیں، چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب، مجھے یہ لگتا ہے، میں اپنی رائے آپ کو دے رہا ہوں کہ وہ اس میں انوالو ہیں، اس لیے کہ ایک پٹیشن دائر ہوتی ہے جو لاہور ہائی کورٹ میں، اور وہ پٹیشن الیکشن کے خلاف نہیں تھی، یہ نون لیگ نے بیانیہ بنایا تھا، لیکن قاضی فائز صاحب اس بیانیے کو ہمیں سپورٹ کرتے ہوئے نظر آئے۔ جو ڈی آر اوز لگائے الیکشن کمیشن نے، بدنیتی پر مبنی یہ سارا فیل تھا، جس میں جو ایڈمنسٹریشن ہے وہ ساری کی ساری پورے پاکستان میں، چاہے وہ کے پی میں ہے، چاہے وہ پنجاب میں ہے، چاہے وہ بلوچستان میں ہے، چاہے وہ سندھ میں ہے، پی ٹی آئی کو کارنر کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ اور اس کا جو واضح ثبوت ہے
وہ ایم پی او کے تحت جو ڈیٹینشن آرڈرز ہیں، یعنی ایڈمنسٹریشن نے سوائے اس کے کہ جو پی ٹی آئی کے لوگ تھے ان کو نظر بند کیا، ان کو گرفتار کیا، ان کے خلاف کریک ڈاؤن کیا، ان کے کنونشنز کو روکنے کی کوشش کی، اس کے علاوہ کچھ نہیں کیا۔ 9 مئی سے 15 مئی کے بیچ میں صرف پنجاب میں جو ڈیٹینشن آرڈرز ایڈمنسٹریشن نے جاری کیے وہ 2200 سے زیادہ تھے۔ آپ مجھے یہ بات بتائیے، جو بھی ڈپٹی کمشنر لگے ہوئے ہیں، جو بھی ایڈیشنل ڈپٹی کمشنرز لگے ہوئے ہیں، وہ نون لیگ کو سرو کر رہے ہیں،